ہم بہت تیار ہیں اور لوگوں کو انصاف ان کی تحریر پر فراہم کرنے کے لیے کوشش کرتے ہیں. ماضی قریب میں کچھ واقعات رونما ہوئے تھے جو ہمارے لیے چیلنج تھا, اور اس چیلنج کو قبول کرتے ہوئے کشمیر پولیس نے انتہائی محنت, لگن اور جان فشانی سے ان کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان کیسوں کو کامیابی سے امکنار کیا. مورخا 19/1 کو تانہ گاگرا کی دیہ امنور میں صبح مصمی فوجون خان کے گھر میں چار مسلح لوگ داخل ہو کر مصمی فوجون خان کو دوران ہاتھاپائی قتل کیا, اور ان کے اس دوران ملزمان گھر سے 86,000 روپے نقد, ایک لائسنس پستول, بمے, ایک موبائل سیٹ, فون سیٹ اور کچھ زیورات لے کر فرار ہو گئے. پسماندگان کا خیال تھا کہ منصف کے گھر سے کروڑوں روپے غائب ہوئی ہیں, مگر تفتیش سے معلوم ہوا کہ مصمی فوجون نے اپنی رقم اکاؤنٹ میں بالترتیب 90 لاکھ اور 32 لاکھ روپے جمع کرائے تھے, جبکہ 31,60,000 روپے پولیس نے گھر سے دوران ولائے زموں کا جائے نماز سے برآمد کیے. پولیس نے نہایت حکمت عملی سے مقدمہ ٹریس کیا اور ملزمان کو گرفتار کر کے ان سے مال مسروقہ برآمد کیا. ان کی کارکردگی پر خصوصی ٹیم بنائی گئی تھی, جس میں ایس پی صاحب انویسٹیگیشن بنیر, ڈی ایس پی صاحب ڈگر, ایس ایچ او صاحب گاگرا, اور ان کے علاوہ ان کے ساتھ انسپکٹر غلام خان, قمر علی شاہ, ظاہر شاہ, ایس آئی نصر اللہ, ایس آئی رحمت علی اور وقار نجیب, سب نے انتہائی محنت سے کام کیا. یہ مبارکباد کے مستحق ہیں اور ان کے لیے ہم انعام بھی ان کو دیں گے اور سرٹیفکیٹ بھی ان کو ایشو کریں گے ان شاء اللہ, اور ڈی جی صاحب سے ان کے لیے خصوصی انعام بھی مل پائے گا. اس کے علاوہ سواڑی بازار میں اسی دن ایک رپورٹ ہوئی تھی جس میں ایک شخص نے 17,30,228 روپے چیننے کا ہدایداری کی تھی. پولیس نے سائنسی حدود پر تفتیش کرتے ہوئے مدعی کی رپورٹ کو جھوٹا ثابت کیا اور مدعی نے اس کو تسلیم کیا, اور عدالت میں اس کے خلاف ہم نے 182 کا استقالہ داخل کیا. مورخا 15/1 کو مسامیہ نے شہزادہ ساکن کالابٹ کالابٹ امیر بادشاہ ساکن غازی خانہ پیر بابا نے اپنے دکانات کی بوقت شب اشائے بدنوش اور ایک عدد پراپ نقد رقم 20,000 روپے چوری ہونے کی رپورٹ کی تھی, جس کو پولیس نے کامیاب کر کے ملزمان کو گرفتار کیا اور مالی مسروقہ کا برآمد کیا. اسی طرح 21/1 کو مسمی کامران وزیر رحمان شاہ صاحب نے جنگ دارے کے مطالعے پولیس کو رپورٹ کی کہ ان سے رائزنوں نے راستے میں اسلحہ کی نوک پر 10,000 روپے اور ایک موبائل فون چھین لیے. پولیس نے کاروائی کرتے ہوئے ملزمان کو ٹریس کیا اور ان کو گرفتار کر کے ان سے موبائل فون اور نقد رقم برآمد کی. 4/2 کو عبدالشکور صاحب نے جنگ درد والے رپورٹ کی کہ اس کے گھر سے 1,100 سونا اور زیورات اور کچھ پیسے چوری ہوئے ہیں, جس کو پولیس نے ٹریس کر کے ملزم گرفتار کیا اور اسے مال مسروقہ برآمد کیا بمے سونا اور پیسوں کے. مورخا 18/2 کو فضل سبحان نے تانہ نگر پولیس کو رپورٹ کی کہ اس کے گھر سے موٹر سائیکل کسی نے چوری کی ہے رات کو. اس پر ڈگر پولیس نے مقدمہ درج کیا اور بعد میں معلوم ہوا کہ اس کے بھائی متضاجر موٹر سائیکل کو توڑ سک میں کسی گلی میں چھوڑ کر خطرے کی وجہ سے بھاگ گیا تھا, جو کہ پھر بعد میں دشمنی بن سکتی تھی, اس لیے ہم نے اس کے خاموش اختیار کی, کسی کی بے عزتی کے لیے کیا تھا. اور قومی لوگ و مسمی میں رحمان نے توڑ سک پولیس کو اطلاع دی کہ میرے گھر سے 46,000 روپے نقد اور 3 موبائل فون چوری ہوئے ہیں, جس کا رپورٹ نہیں کہتا تسلی کہ فلاں نے چوری کیا ہے اور نام بتا دیا. مقدمہ رجسٹر کر کے ملزم سے برآمد کی ہو چکی ہے. ڈگر پولیس نے اس دوران ایک ایسے گروہ کو بھی گرفتار کیا جو لوگوں کی موٹر گاڑیوں سے بیٹیاں چرا کر وہ بھیجتے تھے. ان سے 19 بیٹیاں ہم نے برآمد کی اور ملزموں کو گرفتار کر کے یہ بھجوا دیا. منشیات فروشوں کے خلاف کاروائیاں جاری ہیں اور آپ لوگوں کا تعاون ساتھ ہے. اللہ کی مہربانی سے اس وقت تک تقریباً 22 کلو گرام چرس, 205 گرام افیون, 13 بوتل شراب, 2 کلاشن کوف, 2 عدد رائفل, 7 بندوق, 33 پستول اور اس کے علاوہ 19 مجرمان اشتہاری بھی ہم نے اس 1.5 مہینے میں گرفتار کیے ہیں. ہماری کوشش ہے کہ ہم آپ کو پرامن اور خوبصورت اور خوشحال بنیاد دے سکیں. ہماری اپنی
جو استعداد ہے اس کے مطابق ہم اللہ کی مہربانی سے کام کر رہے ہیں اور آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہیں. اور آج کل میڈیا سے کوئی بھی چھپا ہوئی چھپی ہوئی چیز نہیں ہے اور ہم ہر وقت آپ کے سامنے احتساب کے لیے تیار ہیں. آج ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے ایک گاڑی جہاں پر صادق والے محمود سکنے ادھر کر رہے ہیں چار سدی اور تیمور والے شیر احمد سکنے بھائی کے لیے پیر بابا وکاس والے اپنے ستار میں دری کے بچے روس محمد سن پرچے پلانے شروع. پر اس کیس میں جو امنور کا کیس ہے جو ہمارے لیے چیلنج تھا اور ہمارے لیے بےزدگی بھی تھا, اس میں حسین زادہ, علی رحمان اور شہزادہ تین ملزم گرفتار ہو چکے ہیں. ایک ملزم عدم گرفتار ہے جس نے 86,000 روپے میں 35,000 روپے اس کو ملے ہیں, وہ بھی گرفتار نہیں ہوا. انشاءاللہ وہ بہت جلد قانون کے ہاتھ میں آ جائے گا. شہزادہ امیر رحمان علی رحمان اور آغا حسین زادہ رمبے حسین زادہ نے مین رمبے بھی گرفتار شوئے تھے. بیسیکلی جو ہماری انٹیلیجنس ایجنسیاں ہیں تو ہمارے لیے خوشی کی بات یہ ہے کہ اس وقت بنیر میں ہم تمام ایک پیج پر ہیں اور وہ ہمارے ساتھ مکمل تعاون کر رہے ہیں. ہم ان کے ساتھ بھی کرتے ہیں مگر وہ مکمل ہمارے ساتھ, اور اس کیس میں امنور کے کیس میں خاص کر ہمارے ساتھ بہت زیادہ اپنی جو انٹیلیجنس ایجنسیاں ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ بہت مدد کی ہے اور اس وجہ سے ہمیں کامیابی ملی ہے. تو میں انٹیلیجنس ایجنسی جنہوں نے ہمارے ساتھ کام کیا ہے ان کا نام بھی میں نے سرٹیفکیٹس اور انعام والے لسٹ میں ڈالا ہوا ہے. ان شاء اللہ اس کو بھی ہم سرٹیفکیٹ دلوائیں گے اور انعام دلوائیں گے. ابھی آپ کا اگر کوئی سوال ہے اس سلسلے میں ہم جو ہے نا اس کو ابھی تک کامیاب نہیں ہو سکے. رات کو بھی میں نے ایک ٹیم دمکے بھجوائی تھی اس سلسلے میں, ہمیں کوئی اطلاع دی کہ وہاں پر ایک بندہ کا ہے مگر کامیابی حاصل نہیں ہے. ہمارے جو صاحب واپس پہنچ چکے ہیں جی سر, تو ان کے لیے یہ ہے کہ انشاءاللہ زیادہ ٹائم نہیں لگے گا, ہم آپ کو اسی طرح غصہ میں پیش کریں گے انشاءاللہ. جو چیز گئی تھی تمام کی تمام برآمد ہو چکی ہے. اس میں 86,000 روپئے گئے تھے, اس میں جو تین ملزمان کے رفتار ہیں جن کو جن دن پیسے ملے تھے وہ 50,000-51,000 روپئے سامنے پڑے ہوئے ہیں. تمام پارسل بند ہے, اس پہ ہر چیز تفصیل سے لکھی ہوئی ہے. کوئی بھی جس میں پیسے ہیں, جس میں پستول ہے, جس میں موبائل ہے, تمام بند ہے, اس پہ لکھا ہوا ہے اس میں چیزیں اس کی تعداد بھی لکھی ہوئی ہے. فرض گاہ پر یہ پارسل ہے اس میں 18,000 روپئے ہیں, یہ اس میں اندر پڑے ہوئے ہیں مگر یہ بند ہے کہ عدالت میں پھر بولا جائے گا. جناب سیدھا بائی پاس تو نہیں جوڑ سکے سوال ہے جو کہ دندے کی نام روپئے کا بھی دیا کہ اچھا سرکار ہے اور سوال ہے جو میں مرکز سے بول بولیا تھا تو وہ بند ہے کہ رشنا کاری بغیر بولیا دادا گھر بغیر سوال ہے یہ کہ میں ہوں ٹرانسپورٹ والا سارا مائل کی بات ہے میں جنگ نہ کڑی تھی بیس دے وہ سرم کڑی تھی سیدھا سا ٹائم پر ہم کو کر کڑی تھی سکول نو ٹائم کیا ہے لپڑی نو اور سکول نو ٹائم کی ہوں گا کوشش کوشش اسکول میں تھے زمین ٹریفک کے اس بھائی اس طریقہ میں وہ رسا ہو کیا اسکول ٹائم کیا ٹائم کی تھا باقی سے کم دیر ہو دا رش ہو دا یو دا ٹور مسئلہ دے وہ پولیس نے بڑے ٹور ٹور ملک دا مسئلہ دے رش دے زیادہ شوی گاڑی دے زیادہ شوی ہو انفراسٹرکچر نو زور دے وہ بنیر کی کم دیر بائی پاس کو سوارا کے لیے زیادہ ضروری ہے. یہ اور سجیشن اور گڑی دے بنیر دے پارا کمار بن سٹی چنے جوڑا شوا پرویز نارا دی نو کاغا مونږ د ډارګیشن په یو کو مونږ د بغداد کا کار شوی نه ده خبره او لا مونږ غاړه ته تعویز دی کار وو چې دا یو کس بابا چې کوم دی نو هغه وزال نه پوسی نو نه زامن سره تعلق کو نه مسو سره تعلق کو نو سره تعلق کو نو سره تعلق کو نو سره تعلق کو او کار بار کو او دا ځکه چې هغه خرڅ کړو چې هغه باندې دې خبره ته پته لګیدل چې سره پیسي پیسوں کو چاہیے
او پاکستان ماته کړی او یو پاکستان چې ماته شوی نه پای کې نه لاس رسول نو بندل وي ایک کار دې زموږ دی مان او بل او پاکستان کې کوم نو مختلف پیسې ټوټل 86000 روپے دې کې نه لښی دی په هغه وو دې دې خلاف سیاست کوو موږ داخله